اہم خبر آپ کو آگاہ کرتے چلیں سرگودا سے، جہاں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری، شہریوں کے مرجائے چہرے کھل اٹھے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں بگ نیوز کے نمائندے منیر خان کی اس رپورٹ میں۔ سرگودا شہر اور گرد ادوار میں مسلادھار بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری، جس سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا۔ تاہم شہر اور گرد ادوار کے بیشتر علاقوں میں بجلی معطل ہو گئی، جس کے باعث شہریوں کو پریشانی کا سامنا ہے۔ فیسکو حکام کا کہنا ہے کہ بارش رکنے پر بجلی کی بحالی کا کام شروع کر دیا جائے گا۔ منیر خان، بگ نیوز، سرگودا۔